ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد قصوا من الوهاب. رئيس الأوس حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ احزاب 5 ہجری سارے عرب کے دشمنان اسلام ایکائک مرکز اسلام پر چڑھ دوڑے تھے اور خاص مدینہ منورہ کے اندر یہود بنو خریزہ نے آستین کا سانپ کا کردار ادا کرنے پر کمر باندھ لی تھی اور پرستاران حق کے لیے یہ بڑا ہی سخت امتحان تھا، لیکن ان کے دلوں میں تو راہ حق میں سر کٹانے کی آرزویں مچل رہی تھی۔ کیا مجال کہ کسی کے پائے استقلال میں ذرہ برابر لغزش آئی ہو، اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت سے وہ اس امتحان میں پورے اترے اور یہ نقشہ قائم ہو گیا جسے قرآن میں سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے یوں کھینچا، ورد اللہ الذین کفروا بغیظہم لم ینالوا خیر۔ اللہ نے کفار کا منہ پھیر دیا، وہ کوئی فائدہ حاصل کیے بغیر اپنے دل کی جلن لیے یوں ہی پلٹ گئے۔ دشمنوں نے حق کے غائب و خاسر ہو جانے پر فرزندہ نے توحید کو بجا طور پر بے پناہ مسرت ہوئی، لیکن کسے معلوم تھا کہ ایک ہی ماہ بعد ان پر ایسا کوہ علم ٹوٹنے والا ہے کہ یوم احد کے زخم ہرے بھرے ہو جائیں گے۔ لیکن جو ہونی تھی وہ ہو کر رہی۔ یہ ماہ ذوالقعدہ 5 ہجری کا ایک سوگوار دن تھا جب چشم فلک نے دیکھا کہ مسجد نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رونق افروز ہیں اور نورانی صورت، دوہرے بدن، دراز خط کے ایک صاحب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زانو اقدس پر سر رکھے ابدی نیند سو رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ اتنے میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں اور یہ دل خراش منظر دیکھ کر ان کی چیخ نکل جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی بے اختیار ان کے منہ سے نکلتا ہے، ہائے میری کمر ٹوٹ گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو بکر ایسا نہ کہو۔ ادھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود ہیں، شدت غم سے ان کی آواز بھرا گئی ہے اور وہ بار بار انا اللہ و انا الیہ راجعون پڑھ رہے ہیں۔ دوسرے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین بھی شدت غم سے نڈھال ہیں۔ اس ابدی نیند سونے والے کا جنازہ اس شان سے اٹھتا ہے کہ اللہ کے ہزاروں پاک باز ترین بندے، جن میں خود رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل ہیں، اس کو باری باری کندھا دے رہے ہیں۔ ایک طرف سے آواز آتی ہے کہ نعش تو بے حد ہلکی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ہاں جنازہ فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے۔ ادھر جنت البقیع میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر کھود رہے ہیں اور فرما رہے ہیں، واللہ مجھے اس میں سے مشک کی خوشبو آ رہی ہے۔ تدفین سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لاتے ہیں تو دیکھنے والے یہ دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں کہ محسن انسانیت ہادی برحق صلی اللہ علیہ وسلم حزن و ملال کا پیکر بنے ہوئے ہیں، آنکھوں سے مسلسل آنسو بہ رہے ہیں اور پھر زبان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ الفاظ ادا ہوتے ہیں کہ مرنے والے کی موت پر عرش رحمان لرز اٹھا، آسمانوں کے دروازے اس کی روح کے لیے کشادہ کر دیے گئے اور 70,000 فرشتے اس کے جنازے میں شریک ہوئے۔ سفر آخرت پر روانہ ہونے والے ان صاحب رسول کے اعزہ اور اہل قبیلہ کو یوں محسوس ہوتا ہے کہ ان کے زخموں پر گویا مرہم رکھ دیا گیا ہو۔ بلا شبہ مرنے والے پر قیامت صغریٰ وارد ہو چکی، لیکن اس موقع پر انہوں نے جو لازوال شرف حاصل کر لیا، اس میں کوئی ان کا شریک و ثانی نہیں تھا۔ یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا، اور یہ عظیم المرتبت صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کی موت نے عرش الہی کو ہلا دیا، کون تھے؟ یہ تھے سید الاوس حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انصاری، کہ جن کی خوش بختی پر ان کے قبیلے والے اس طرح اپنے فخر و ناز کا اظہار کیا کرتے تھے کہ کسی مرنے والے کی موت پر اللہ کا عرش جنبش میں نہیں آیا مگر سعد ابی عمرو کی موت پر۔ مدینہ کے قبیلے اوس کی شاخ بنو عبد الاشل کے سردار یہ ابی عمرو سعد بن معاذ بن عبد الاشل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جو ابھی چند سال پہلے اپنے قبیلے سمیت کفر و شرک کی ظلمتوں میں بھٹک رہے تھے۔ آفتاب رسالت فاران کی چوٹیوں سے طلوع ہو چکا تھا اور اس کی روشنی نے مدینہ کے بعض گوشوں کو بھی منور کر دیا تھا، لیکن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ابھی بدستور تاریک تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ میں نزول سے کوئی 1.5 سال پہلے ایک دن انہوں نے سنا کہ مکے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک آدمی مدینہ بھیجا ہے جو ان کے خالہ زاد بھائی اسعد بن زرارہ خزرجی کے ہاں فروکش ہے اور قبائل مدینہ کو اپنے آبائی مذہب سے
متنفر کر کے صاحب قریش کا دین قبول کرنے کی دعوت دینے میں مشغول ہے۔ یہ سن کر سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خون کھول اٹھا، لیکن اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لحاظ کر کے وہ خاموش ہو رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دائی حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ انہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تعلیم و اشاعت کے لیے ان سعید الفطرت یسربیوں کے درخواست پر مدینہ بھیجا تھا جو بیت غبا اولا میں اسلام کی نعمت عظما سے بہرہ یاب ہوئے تھے۔ اور پھر جب ایک دن کسی نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطلاع دی کہ مصعب بن عمیر اور اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ان کے قبیلے بنو عبد الاشحل کے ایک باغ میں بیٹھ کر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، تو ان کے صبر کا پیمانہ چھلک اٹھا۔ اپنے ابن عم اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر کہا، اسید تم کس غفلت میں پڑے ہوئے ہو؟ دیکھو یہ دونوں ہمارے گھروں میں آ کر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، تم جاؤ اور انہیں سختی سے منع کر دو کہ وہ آئندہ اوس کے محلوں میں نہ آئیں۔ اسید بڑے شجاع آدمی تھے، انہوں نے جوش غضب میں اپنا برچھا اٹھایا اور تنے تنہا اس طرف لپکے جہاں مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے۔ اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسید کو اس طرف آتے دیکھا تو مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان میں کہا، یہ عبد الاشحل کے دو بڑے سرداروں میں سے ایک ہیں، اگر یہ دین حق قبول کر لے تو ہمیں بڑی تقویت پہنچے گی، پوری کوشش کرو کہ یہ کفر کی دلدل سے نکل آئے۔ اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریب آتے ہی دائیان حق پر برس پڑے، ان کا لہجہ بڑا سخت تھا۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر کہا، تم ہمارے آدمیوں کو بےخوب بنا رہے ہو، اپنی خیریت چاہتے ہو تو فوراً یہاں سے الٹے پاؤں واپس چلے جاؤ اور پھر کبھی ہمارے محلوں کا رخ نہ کرنا۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غضب آلود گفتگو بڑے تحمل سے سنی اور نہایت نرمی سے فرمایا، عزیز بھائی آپ تھوڑی دیر بیٹھ کر آرام سے میری باتیں سن لیں، اگر پسند آئیں تو قبول کر لیں ورنہ رد کر دیں۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حلم آمیز گفتگو نے اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غیظ و غضب کو ٹھنڈا کیا اور وہ اپنا برچھا زمین میں گاڑ کر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، اچھا کہو کیا کہتے ہو؟ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دل نشین انداز میں اسلام کے اصول بیان کیے اور پھر قرآن کریم کی چند آیات پڑھی۔ اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے اختیار پکار اٹھے، واہ کیسا اچھا دین ہے اور کیسا اعلیٰ کلام ہے، بھائی مجھے بھی اپنے اس دین میں داخل کر لو۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ نے انہیں غسل کرنے اور پاک کپڑے پہننے کی تلقین کی اور پھر ان سے کلمہ شہادت پڑھوایا جو ان کے قبول اسلام کا واضح اعلان تھا۔ مسلمان ہونے کے بعد اسید رضی اللہ تعالیٰ بولے، ایک شخص اور ہے، اگر وہ حلقہ بگوش اسلام ہو گیا تو سارا قبیلہ اس کی پیروی کرے گا، میں اسے تمہارے پاس بھیجتا ہوں۔ اسید رضی اللہ تعالیٰ سیدھے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے اور سعد رضی اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے کہا، وہاں تو کوئی اور ہی بات درپیش ہے، آپ بذات خود وہاں جا کر دیکھ لیں۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ دیکھ کر اور ان کی بات سن کر بول اٹھے، خدا کی قسم یہ وہ چہرہ نہیں ہے جو یہاں سے جاتے وقت تھا۔ انہیں سخت غصہ آیا اور اپنا نیزہ اٹھا کر تیزی کے ساتھ روانہ ہوئے۔ باغ میں پہنچے تو مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اطمینان کے ساتھ بیٹھا ہوا پایا، بے تحاشا ان پر برس پڑے اور کہنے لگے، اسید سے تو کچھ نہ ہو سکا، مگر میری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ تم علانیہ ہمارے محلوں میں ایسے عقائد پھیلاؤ جن کو ہم سخت ناپسند کرتے ہیں۔ حضرت اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رشتہ داری کا پاس نہ ہوتا تو میں تمہارے ساتھ نہایت سختی سے پیش آتا، آخر تمہیں جرت کیوں کر ہوئی؟ اسعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسد کے خالہ زاد بھائی اور قبیلہ خزرج کے خاندان نجار کے رئیس تھے اور سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دبنے والے کہاں تھے، لیکن اس موقع پر انہوں نے بڑے صبر و ضبط سے کام لیا اور بڑے سکون اور امید کے ساتھ کہا، بھائی ذرا بیٹھ کر سن تو لو، یہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ ان کی باتیں اگر تم کو پسند آئے تو بہتر، ورنہ تمہیں اختیار ہے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے کہنے پر بیٹھ گئے۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سامنے بھی محاسن اسلام پیش کیے اور پھر قرآن کریم سنایا۔ اللہ نے اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح انہیں بھی فطرت سعید عطا کی تھی۔ ان کا دل قرآن کریم سنتے ہی نور ایمان سے جگمگا اٹھا اور اسی وقت مشرف با اسلام ہو گئے۔ واپس اپنے قبیلے میں پہنچے تو سارے بنو عبد الاشحل کو جمع کر کے کہنے لگے، تمہارے نزدیک میں کیسا ہوں؟ جواب ملا، آپ ہمارے سردار ہیں اور ہم سب سے زیادہ عاقل اور معاملہ فہم ہیں۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، تو پھر سن لو کہ میں نے دین حق کو قبول کر لیا ہے، اور جب تک تم بھی خدا واحد اور اس کے برگزیدہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لے آؤ، مجھے تم سے گفتگو کرنا حرام ہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنے خاندان میں بے پناہ اثر و رسوخ تھا۔ ان کا اعلان سن کر بنو عبد الاشحل کے بیشتر افراد اسی وقت نعمت اسلام سے بہرہ آور ہو گئے۔ جو باقی رہ گئے وہ شام ہوتے ہوتے مسلمان ہو گئے اور مدینہ کے بام و در تکبیر کے نعروں سے گونج اٹھے۔
قبول اسلام کے بعد حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا مہمان بنا لیا، اپنے اثر و رسوخ کو بروئے کار لا کر پورے قبیلے کو ایک ہی دن میں دائرہ اسلام میں داخل کرنا حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ایسا کارنامہ اور شرف ہے جس میں کوئی دوسرا ان کا حریف اور ثانی نہیں۔ اس طرح حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبول اسلام تاریخ اسلام کا ایک غیر معمولی واقعہ اور درخشاں باب بن گیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی امتیازی خصوصیت کی بنا پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خاندان بنو عبد الاشل کو انصار کے دو بہترین گھرانوں میں سے ایک گھرانہ قرار دیتے تھے۔ دوسرا گھرانہ بنو نجار کا تھا جسے اولیت حاصل تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ مہاجرین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی خدمت اور اعانت کرنے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی۔ وہ اکثر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور فیضان نبوی سے بحریاب ہوتے۔ ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امین الامت حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا رشتہ مواخات قائم کر دیا تھا، لیکن صحیح مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ مواخات حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قائم ہوا تھا۔ ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ مواخات حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قائم ہوا، لیکن یہ روایت بھی کوئی خبی نہیں ہے۔ فی الحقیقت حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رشتے مواخات کے بارے میں قطعی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، البتہ یہ بات ثابت ہے کہ وہ اپنے قبیلے سمیت مہاجرین کی خدمت میں ہمیشہ پیش پیش رہتے تھے۔ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے کہ مشہور دشمن اسلام امیہ بن خلف رئیس مکہ کا ذکر چھڑ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شخص ایک دن انہی مظلوم مسلمانوں کے ہاتھوں سے مارا جائے گا جنہیں ستانے میں اس نے کوئی کسر نہیں اٹھا رکھی تھی۔ امیہ سے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دیرینا تعلقات تھے، وہ جب کبھی مدینہ آتا تو انہی کے یہاں قیام کرتا تھا، چنانچہ انہوں نے اس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ارشاد کو اپنے دماغ میں محفوظ کر لیا۔ کچھ عرصے بعد جب وہ عمرہ کے لیے مکہ گئے تو دوستی کی بنا پر امیہ ہی کے مکان پر ٹھہرے۔ انہوں نے امیہ سے کہا کہ جب حرم طواف کرنے والوں کی ہجوم سے خالی ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا۔ چنانچہ ایک دن دوپہر کے وقت جب خانہ کعبہ بت پرستوں سے خالی نظر آیا، امیہ نے انہیں اطلاع دی اور اسے ساتھ لے کر طواف کے لیے حرم چل پڑے۔ راستے میں ابو جہل سے آمنا سامنا ہو گیا۔ اس نے نیا چہرہ دیکھ کر امیہ سے پوچھا، یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ امیہ نے جواب دیا، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوس کے سردار۔ ابو جہل کی رگ جہالت پھڑک اٹھی اور اس نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مخاطب ہو کر کہا، تعجب ہے کہ تم نے اپنے یہاں مسلمانوں کو پناہ دی ہے اور پھر تم یہاں مکے میں بے خوف پھر رہے ہو۔ اگر امیہ تمہارے ساتھ نہ ہوتا تو میں تمہیں دیکھتا کہ تم یہاں سے بچ کر کیسے واپس جاتے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت دینی جوش میں آ گئی، کڑک کر بولے، ہاں ہاں ذرا مجھے روک کر تو دیکھو، میں نے تمہارا مدینہ کا راستہ نہ بند کر دیا تو سعد میرا نام نہیں۔ بات بڑھتی دیکھ کر امیہ بیچ میں بول اٹھا، سعد کیا کر رہے ہو؟ یہ ابو الحکم مکہ کے سردار ہیں، ان سے نرمی کے لہجے میں بات کرو۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب دبنے والے تھے، پکار اٹھے، میں نے اپنے آقا و مولا رسول صادق و امین صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ ایک دن مسلمان تم کو قتل کریں گے۔ امیہ یہ سن کر کپ کپا اٹھا اور بولا، کیا مکے میں آ کر مار دیں گے؟ فرمایا، مجھے اس کا علم نہیں۔ اس گفتگو کے بعد کسی نے ان سے کوئی تعرض نہ کیا اور وہ عمرہ کر کے بخیریت مدینہ واپس آ گئے۔ رمضان المبارک 2 ہجری میں غزوہ بدر پیش آیا۔ لڑائی پر روانہ ہونے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورے کے لیے تمام مہاجرین و انصار رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو جمع کیا اور ساری صورتحال ان کے سامنے رکھی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مغداد بن عمر نے اس موقع پر نہایت پرجوش تقریریں کی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دلایا کہ ہم راہ حق میں اپنی جانیں نچھاور کر دیں گے۔ یہ تینوں جانباز مہاجر تھے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انصار کا منشا جاننا چاہتے تھے، کیونکہ بیعت کے وقت انہوں نے یہ عہد نہیں کیا تھا کہ مدینے سے باہر جا کر بھی وہ دشمن کے ساتھ مقابلہ کریں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کی تقریروں کے بعد انصار کی طرف دیکھا اور ایک روایت کے مطابق فرمایا کہ اب دوسرے حضرات بھی مشورہ دیں۔ رئیس اوس حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ سمجھ گئے، اٹھ کھڑے ہوئے اور پرجوش لہجے میں عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم آپ پر ایمان لائے اور آپ کی رسالت کی تصدیق کی، آپ کی فرما برداری کا عہد کیا، پس جو بھی مرضی مبارک میں ہو کیجیے، رب کعبہ کی قسم،
جس نے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بنا کر بھیجا، آپ ہمیں سمندر میں کودنے کا حکم دیں گے تو ہم کود جائیں گے، ہمارا ایک شخص بھی پیچھے نہیں رہے گا، انشاءاللہ آپ ہمیں میدان جنگ میں ثابت قدم پائیں گے، اللہ تعالی ہماری طرف سے آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جوش جہاد اور جذبہ فدائیت دیکھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس پر خوشی کی لہر دوڑ اٹھی۔ لشکر کی ترتیب کا وقت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبیلہ اوس کا علم حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دست مبارک سے عطا فرمایا۔ غزوہ بدر میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ بن خلف کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کو اپنی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا۔ حزیمت کے بعد مشرکین مکہ میں بھگدڑ مچی تو امیہ اور اس کا بیٹا علی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ گرفتار ہو گئے۔ وہ انہیں لے کر جا رہے تھے کہ حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھ لیا، انہوں نے زور سے آواز دی، مسلمانوں یہ مشرکین کا سرغنہ امیہ بن خلف جا رہا ہے، دیکھنا بچ کے جانے نہ پائے۔ ان کی آواز سن کر مسلمان امیہ اور علی ابن امیہ پر ٹوٹ پڑے اور آنن فانن دونوں کو جہنم رسید کر دیا۔ غزوہ احد کے مشورے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے یہ تھی کہ حدود مدینہ میں رہ کر دفاع کیا جائے، لیکن نوجوانان اسلام کے سینوں میں شوق جہاد اور شوق شہادت کے شعلے بھڑک رہے تھے، ان میں سے اکثر نے اصرار کیا کہ مدینہ سے باہر نکل کر مقابلہ کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مشورے کو مان لیا اور اسلحہ پہننے کے لیے گھر کے اندر تشریف لے گئے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو نادم کیا کہ تم نے ناحق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے سے اختلاف کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو باہر چلنے پر مجبور کیا، ہو سکتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے وہی کی بنا پر ہو، تمہیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائیں تو اپنے الفاظ واپس لے لو۔ چنانچہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زرہ پہن کر تلوار اور ڈھال لگا کر گھر سے باہر تشریف لائے تو سب نے ندامت کا اظہار کیا اور عرض کیا، ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کسی صورت میں منظور نہیں، آپ مدینہ سے باہر تشریف نہ لے جائیں، ہم یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کا حق ادا کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی جب کسی کام کا ارادہ کر لیتا ہے تو اسے پورا کر کے چھوڑتا ہے، اب اصلاح نہیں اتر سکتے۔ اسی غزوے میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آستانہ نبوت کی پاسبانی کا شرف حاصل ہوا۔ اس سے بھی بڑھ کر جو سعادت انہیں نصیب ہوئی وہ یہ تھی کہ حزیمت اور انتشار کے وقت وہ ان چند صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین میں سے ایک تھے جو میدان میں آخر تک ثابت قدم رہ کر داد شجاعت دیتے رہے۔ اسی معرکے میں ان کے بھائی عمرو بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جام شہادت نوش کیا۔ غزوہ احد کے موقع پر ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا جو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خوشگوار اور خاندان عبد الاشل کے شرف میں اضافے کا باعث ہوا۔ یہ واقعہ تقریباً سبھی محدثین نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیروی میں ان کا سارا قبیلہ ایک ہی دن میں مشرف و اسلام ہو گیا تھا، لیکن اس خاندان کے ایک شخص عمر بن ثابت اشحلی نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور اپنے آبائی مذہب پر سختی سے قائم رہے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خاندان کے دوسرے افراد نے انہیں بہت ترغیب دی کہ اسلام قبول کر لیں، لیکن انہوں نے نہ مانا۔ غزوہ احد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ جب سارے صحابہ مدینہ سے باہر تشریف لے گئے، اس وقت عمر بن ثابت کہیں باہر گئے ہوئے تھے۔ گھر واپس آئے تو محلہ سنسان پڑا دیکھا، پوچھا لوگ کہاں گئے، جواب ملا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ احد گئے ہیں۔ یہ سن کر طبیعت میں جوش پیدا ہوا، زرہ پہنی اور خوت سر پر رکھا، ہتھیار جسم پر سجائے اور گھوڑے پر سوار ہو کر احد کی طرف روانہ ہو گئے۔ بارگاہ نبوی میں حاضر ہو کر پوچھا، معرکہ کارزار گرم ہوا چاہتا ہے، یہ فرمائیے کہ پہلے اسلام قبول کر لوں یا آپ کی حمایت میں لڑوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں کام کر لو، پہلے اسلام قبول کرو اور پھر راہ خدا میں لڑو۔ عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے ایک رکعت نماز بھی ابھی تک نہیں پڑھی، اگر لڑائی میں کام آ گیا تو کیا میری مغفرت ہو جائے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، اسلام لانے سے پہلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے۔ یہ سن کر اسی وقت کلمہ شہادت پڑھ کر آپ مسلمان ہو گئے۔ معرکہ کارزار گرم ہوا تو وہ شمشیر بکف میدان جنگ میں پہنچے۔ بنو عبد الاشلن کی سخت دلی سے واقف تھے، ان کو اپنی صفوں میں دیکھ کر بڑے غصہ ہوئے اور کہنے لگے کہ یہاں سے چلے جاؤ، ہمیں کسی کافر کی اعانت کی ضرورت نہیں۔ عمر بن ثابت آبدیدہ ہو گئے اور کہا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد وہ کفار کے صفوں میں گھس گئے اور ایسی جرأت و جلالت کے ساتھ لڑے کہ کفار کا منہ پھیر دیا۔
آخر بہت سے مشرکوں نے نرغا کر کے سخت زخمی کر دیا اور وہ زمین پر گر پڑے۔ لڑائی کے خاتمے پر بنو عبدالاشل کے لوگ اپنے شہدا اور زخمیوں کو اٹھانے لگے تو ان پر نظر پڑی۔ ابھی کچھ سانس باقی تھی، پوچھا، کیا تمہیں قومی حمیت یہاں کھینچ لائی؟ بولے، نہیں، میں مسلمان ہو کر اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے لڑا۔ اسی حالت میں اٹھا کر گھر لائے گئے۔ تمام بنو عبدالاشل میں یہ خبر مشہور ہو گئی۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایسے موقع پر عمرو بن ثابت کی سعادت اندوزی اور ایمان پر مسرت خیز۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کے گھر تشریف لے گئے اور عمرو بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمشیرہ سے سارا واقعہ سنا۔ اسی اثنا میں عمرو بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے داعی اجل کو لبیک کہا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے عمل تھوڑا کیا لیکن اجر بہت پایا۔ اس واقعے نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان عبدالاشل کے طرۂ امتیاز کو اور اونچا کر دیا۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو جب کبھی یہ واقعہ یاد آتا تو ایک دوسرے سے پوچھتے، بھلا وہ کون شخص تھا جس نے ایک وقت کی نماز بھی نہ پڑھی اور سیدھے جنت میں پہنچ گیا؟ تو جواب ملتا، عمرو بن ثابت عبدالاشل۔ غزوہ احزاب 5 ہجری کی حیثیت ایک ایسی شدید آزمائش کی تھی جس نے مومن اور منافق، دوست اور دشمن میں واضح حد فاصل کھینچ دی۔ منافقین نے مسلمانوں کے حوصلے پست کرنے پر کمر باندھ لی اور مومنین یہ شعر پڑھتے ہوئے خندق کھودنے میں مشغول ہو گئے، ہم وہ ہیں جنہوں نے ہمیشہ کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نازک موقع پر بنو غطفان کے لٹیروں کو دوسرے مشرکین سے توڑنے کے لیے یہ تدبیر کی کہ ان کے سرداروں کو بلا کر صلح کی گفتگو شروع کر دی۔ انہوں نے واپس جانے کے لیے یہ شرط رکھی کہ اہل مدینہ اپنے پھلوں کی پیداوار کا ایک تہائی حصہ ہمیں دے دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال تھا کہ اگر اس شرط پر فیصلہ ہو جائے تو اہل مدینہ اپنے غطفانی پڑوسیوں کی لوٹ مار سے محفوظ ہو جائیں۔ تاہم حتمی بات کرنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شرط کے بارے میں انصار سے مشورہ کرنا مناسب سمجھا۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اوس اور خزرج کے سردار تھے، ان سے مشورہ کیا۔ ان دونوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ جو فرما رہے ہیں یہ اللہ کا حکم ہے تو ہم اس کو ماننے کے پابند ہیں، یا اگر آپ ہمیں بچانے کے لیے تجویز فرما رہے ہیں تو ہمیں بتائیے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اللہ کا حکم نہیں بلکہ تم لوگوں پر مشرکین کا دباؤ کم کرنے کے لیے میں ایسا کر رہا ہوں، کیونکہ سارے عرب نے متحد ہو کر تم پر یلغار کر دی ہے۔ اس پر دونوں سرداروں نے یک زبان ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر آپ ہمیں صرف بچانے کی خاطر یہ معاہدہ کر رہے ہیں تو ہماری خواہش ہے کہ یہ شرط کسی صورت میں بھی نہ مانیں۔ بنو غطفان ہم سے اس وقت بھی کھجور کی ایک گٹھلی تک خراج کے طور پر نہ لے سکے جب ہم مشرک تھے، اور اب جب کہ ہمیں اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے کا شرف حاصل ہے، یہ ہم سے کیا خراج لیں گے؟ ہمارے اور ان کے درمیان اب صرف تلوار ہی فیصلہ کرے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جذبہ ازمانی سے اتنے متاثر ہوئے کہ بنو غطفان کے سرداروں کو صاف جواب دے دیا۔ اثنائے جنگ میں ایک دن حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زرہ پہنے، ہاتھ میں حربہ لیے میدان جنگ کو روانہ ہوئے۔ راستے میں ان کی والدہ کفشہ بنت رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پاس پاس بیٹھی تھی۔ جب یہ رس پڑھتے ہوئے ان کے سامنے سے گزرے، ذرا تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر، میدان وفا میں میری سواری کو پہنچ لینے دے، جب موت کے ساتھ آئے تو موت کتنی اچھی معلوم ہوتی ہے۔ تو ماں نے بلند آواز سے کہا، بیٹے دوڑ کر جا، تو نے بڑی دیر کر دی۔ اتفاق سے جس ہاتھ میں حربہ تھا وہ زرہ سے باہر نکلا ہوا تھا۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، سعد کی ماں، کاش سعد کی زرہ لمبی ہوتی، ان کا ہاتھ باہر نکلا ہوا ہے۔ ام المومنین کا اندیشہ صحیح ثابت ہوا۔ میدان میں پہنچے تو ایک مشرک حبان بن عبد مناف نے، جو ابن الارخا کے نام سے مشہور تھا، تاک کر ان کے ننگے ہاتھ پر تیر مارا، جس سے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رگ کٹ گئی اور شدت سے خون جاری ہو گیا۔ جنگ کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے مسجد نبوی کے صحن میں ایک طرف خیمہ نصب کروا دیا، اور حضرت رفیدہ اسلمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ طبیبہ تھی اور زخمیوں کی مرہم پٹی کیا کرتی تھی، ان کی خدمت اور علاج کے لیے مامور فرما دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ہر روز ان عیادت کے لیے تشریف لاتے اور ان کی دلجوئی فرماتے۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ان کے زخم کو داغ دیا جس سے خون بہنا رک گیا، تا
تاہم وہ پوری طرح صحت یاب نہ ہوئے۔ اسی علالت کے دوران میں ایک دن انہوں نے بارگاہ الہی میں یہ دعا کی، بار الہا، اگر قریش سے لڑائیوں کا سلسلہ باقی ہے تو مجھے اور مہلت دے دے کہ میں ان لوگوں سے نبرد آزما ہونے کا متمنی ہوں جنہوں نے تیرے رسول برحق کو ستایا، جھٹلایا اور وطن سے نکال دیا، اور اگر لڑائیوں کا خاتمہ ہو گیا ہے تو اس زخم سے مجھے شہادت نصیب کر دے، البتہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک کہ بنو خریزہ کے معاملے میں میرا دل مطمئن نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کا آخری حصہ قبول فرمایا، یہود بنو خریزہ اثناء جنگ میں بدترین غداری کے مرتکب ہوئے تھے، انہوں نے مسلمانوں سے اپنے حلیفانہ معاہدے کو یہ کہہ کر توڑ ڈالا، ہمارے اور محمد کے مابین کوئی عہد و پیمان نہیں ہے۔ ان لوگوں نے مسلمانوں کے پشت میں خنجر گھونپنے کے لیے 2000 نیزے، 1500 تلواریں، 1500 ڈھالیں اور 300 زرہیں جمع کر رکھی تھی۔ اگر اللہ تعالیٰ ان کے شر کا بر وقت انتظام نہ کر دیتا تو وہ مسلمانوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا سکتے تھے۔ جنگ خندق کے موقع کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم الہی کے مطابق بنو قریظہ کے محلے کا محاصرہ کر لیا اور اس میں اتنی سختی برتی کہ چند ہی دنوں کے بعد انہوں نے اس شرط پر ہتھیار ڈال دیے کہ ان کے معاملے میں رئیس العوس سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فیصلہ کریں گے وہ مان لیں گے۔ ان غداروں نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس امید پر اپنا حکم بنایا تھا کہ وہ ان کا لحاظ کریں گے، کیونکہ قبیلے اوس اور بنو قریظہ میں مدتوں سے حلیفانہ تعلقات قائم تھے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا بھیجا، وہ بیماری کی حالت میں ہی گدھے پر سوار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر انصار سے مخاطب ہو کر فرمایا، اپنے سردار کی تعظیم کے لیے اٹھو۔ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، یہ لوگ تمہارے فیصلے کے منتظر ہیں۔ انہوں نے عرض کی، تو میں فیصلہ سنائے دیتا ہوں کہ ان کے لڑنے والے تمام مرد قتل کیے دیے جائیں، عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لیا جائے اور ان کے مال و اسباب کو مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخدا سعد تم نے اللہ کے حکم کے مطابق فیصلہ کیا۔ چنانچہ اس فیصلے پر عمل کیا گیا اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک وہاں سے واپس نہیں لوٹے جب تک کہ بنو قریظہ کا ایک ایک جنگجو غدار ان کے سامنے قتل ہو گیا۔ اس اہم فیصلے کے بعد حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علالت خطرناک صورت اختیار کر گئی۔ داغے جانے کے بعد ان کے ہاتھ کے زخم سے اگرچہ کہ خون بہنا تو رک گیا تھا لیکن ہاتھ پھول گیا تھا۔ ایک دن ان کا زخم اس زور سے پھٹا کہ خون کا گویا پرنالا جاری ہو گیا اور ان پر نزا کا عالم طاری ہو گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی اطلاع پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوری ان کے گھر پہنچے۔ اس وقت حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح متحر عالم بالا کو پرواز کر چکی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی موت کا شدید غم ہوا اور اپنے جانثار اور محبوب صحابی کی ناش کو اپنی آغوش مبارک میں لے کر بیٹھ گئے۔ ایک دوسری روایت میں یہ ہے کہ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچے تو ابھی ان کی کچھ سانسیں باقی تھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا سر اپنے زانوں اقدس پر رکھا اور فرمایا، الہی تیری راہ میں سعد نے بڑی زحمت اٹھائی، اس نے تیرے رسول کی تصدیق کی اور حقوق اسلام کو ادا کیا، بار الہا اس کی روح کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کر جیسا کہ اپنے دوستوں کی روح کے ساتھ کرتا ہے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سن کر آنکھیں کھولی اور السلام علیک یا رسول اللہ کہہ کر اپنا سر زانو مبارک سے علیحدہ کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مسجد سے ان کے گھر منتقل کرا دیا جہاں انہوں نے چند لمحوں کے بعد وفات پائی۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات پر مدینہ میں کہرام مچ گیا، جس نے سنا سر پکڑ کر بیٹھ گیا، یہاں تک کہ بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو اپنے آپ پر قابو نہ رہا اور وہ بے اختیار رونے لگے۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ حضرت کبشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس موقع پر رو رو کر ماتم کر رہی تھی اور اشعار پڑھ رہی تھی جن میں اپنے فرزند کی بے انتہا تعریف کی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنی رونے والیاں یا بین کرنے والی عورتیں ہوتی ہیں وہ جھوٹ بولتی ہیں، لیکن ان میں سعد سچ کہتی ہے۔ جنازے اور تدفین کی کیفیت اوپر بیان کی جا چکی ہے۔ بنو عبدالاشل کو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو محبت اور عقیدت تھی، اس کا اندازہ اس واقعے سے کیا جا سکتا ہے کہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے کافی عرصے بعد
ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے ہمراہ سفر میں تھے. حضرت اسید بن حضیر اشحلی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمرکاب تھے. اثناء راہ میں انہیں اطلاع ملی کہ ان کی اہلیہ نے وفات پائی. اس خبر کا اتنا صدمہ ہوا کہ منہ پر کپڑا ڈال کر رونے لگے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا, آپ ایک جلیل القدر صحابی ہو کر ایک عورت کے لیے اس طرح روتے ہیں؟ فوراً خاموش ہو گئے اور اپنے منہ پر سے کپڑا ہٹا کر فرمایا, ام المومنین آپ سچ فرماتی ہیں, ہمیں صرف سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رونا چاہیے. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساری گفتگو سنتے رہے. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیچھے دو بیٹے چھوڑے, عمر اور عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین. دونوں صحابی تھے اور دونوں کو بیعت رضوان میں شریک ہونے کا شرف حاصل ہوا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد معاص ایام جاہلیت میں فوت ہو گئے تھے. والدہ کفشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنت رافع نے ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ عرصے پہلے دولت اسلام سے پہرہ یاب ہو کر اسلام قبول کرنے کا شرف حاصل کیا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چچازاد بہن تھی. حضرت سعد بن معاذ کی وفات کے بعد وہ بہت عرصے تک زندہ رہی. حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صرف 5 سال رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہنے کا شرف حاصل ہوا, لیکن اس خلیل مدت میں انہوں نے اپنے دینی خدمات, ایثار حب رسول کی بدولت اتنا بلند مقام حاصل کر لیا کہ بڑے بڑے جلیل قدر صحابہ ان پر رشک کیا کرتے تھے. تمام ارباب سیر اس بات پر متفق ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی عقیدت اور محبت عشق کے درجے تک پہنچی ہوئی تھی. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو حدیث سنتے اس کے من جانب اللہ ہونے پر یقین رکھتے تھے, اسی لیے وہ انصار کے صدیق اکبر سمجھے جاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے حد محبوب رکھتے تھے اور بڑا احترام ان کا کرتے تھے. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بنو عبد الاشحل میں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عباد بن بشر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو درجہ حاصل ہوا کوئی دوسرا اس تک نہ پہنچ سکا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہیں سے ریشم کا ایک جبہ آیا. لوگ اس کی نرمی کو دیکھ کر حیران ہو رہے تھے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم اس کی نرمی پر حیران ہو رہے ہو؟ حالانکہ جنت میں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کے رومال اس سے کہیں زیادہ نرم اور ملائم ہے. ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر قبر کی تنگی سے کوئی نجات پا سکا تو وہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. خود حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دفعہ تحدیث نعمت کے طور پر فرمایا کہ ویسے تو میں ایک معمولی آدمی ہوں, لیکن 3 باتوں میں اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے خاص فضل سے نوازا ہے. پہلی بات یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حدیث کو من جانب اللہ خیال کرتا ہوں. دوسری بات یہ کہ نماز میں کوئی وسوسہ پیدا نہیں ہوتا. تیسری بات یہ کہ جنازے کے ساتھ جاتا ہوں تو منکر نکیر کے سوال کی طرف میرا دھیان رہتا ہے. 5 سال کی خلیل مدت میں صدق و یقین کے اس درجے پر پہنچ جانا اور اخلاق پیغمبری کا حامل بن جانا یقیناً اللہ تعالیٰ کے خاص فضل تھا, خاص نعمت تھی جو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اللہ تعالیٰ کی ہوئی. سچ تو یہ ہے کہ ان کی حیات اقدس پر کسی پہلو سے بھی نظر ڈالیں وہ مطلع انوار نظر آتی ہے. نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے. پیشکش رہبر ٹی وی.